بالقصر میں نیلام گھر، جہاں استعمال کی ہر چیز آدھے سے بھی کم ریٹ پر دستیاب ہے، جہاں ہر قسم کے گرائنڈر اور ڈرل مشین، روم سولر کولر، واشنگ مشین، اسٹیپلائزر، الماری اور صوفہ سیٹ اور بہت کچھ دستیاب ہے۔ السلام علیکم، آئیے ہم آپ کو نیلام گھر کا مکمل وزٹ کراتے ہیں، جس میں تقریباً ہر چیز کی قیمت مارکیٹ سے بہت کم۔ یہاں پر آپ کو گرائنڈر، ڈرل مشین، اسٹیپلائزر، ایل سی ڈی ٹیلی ویژن، پنکھے، الماریاں، شوکیس، ڈریسنگ الماریاں، صوفہ سیٹ، کرسیاں، چارپائیاں، صوفہ سیٹ اور بہت کچھ دستیاب ہے۔ آپ یہاں خود آ کر بھی ہر چیز کی کوالٹی اور قیمت چیک کر سکتے ہیں۔ یہ گرینڈر تقریباً یہاں پر آپ کو 2200 سے لے کر 2500 تک دستیاب ہیں۔ یہ بچہ بھی ہنس رہا ہے۔ اس کے علاوہ تقریباً تمام اشیاء انتہائی کم قیمت پر آپ کو مل جائیں گی۔ اگر آپ چاہیں تو فون نمبر پر آپ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ شکریہ۔